बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान से दुरुस्त जवाब चाहते हैं जिससे बहुत से लोगों की जानें बच सकें। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का एक बार फिर बड़ा बयान सामने आ गया। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर कहा है कि जब तक ईरान मुआहिदा नहीं करता ईरान के लिए कोई राहत नहीं। अमेरिकी सदर ने कहा है कि क्यूबा एक नाकाम मुल्क है और अभी ये नहीं कहा जा सकता कि वहाँ आगे क्या सूरत हाल होगी। ताहम क्यूबा में मजीद कशीदगी नहीं बढ़ेगी। उन्होंने कहा है कि अमेरिका क्यूबा को आज़ाद करा रहा है और क्यूबा के अवाम की मदद करना होगी। ईरान के हवाले से अमेरिकी सदर ने कहा कि अमेरिका को ईरान से दुरुस्त जवाब चाहिए। अगर सही जवाब मिल गया तो बहुत से लोगों की जानें बच सकती हैं। उनका मजीद कहना था कि ईरान में माकूल लोगों के साथ बातचीत जारी है और उम्मीद है कि मुआहिदा करने में कामयाबी हासिल हो जाएगी। अमेरिका के सदर ने वाज़िया किया है कि ईरान की जानिब से जवाब का चंद रोज़ मज़ीद इंतज़ार किया जाएगा और जब तक मुआहिदा नहीं होता ईरान के लिए कोई राहत नहीं दी जाएगी। अमेरिकी सदर ने मज़ीद कहा कि इनके साथ अच्छी गुफ्तगू हुई। उन्होंने तुर्क सदर को अच्छा इत्तेहादी करार देते हुए कहा कि तुर्किया के अवाम इनकी इज्जत करते हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। दबाव के जरिए ईरान को हथियार डालने पर मजबूर करना एक वहम है। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का कहना है कि ईरान ने मुस्तकिल मजाजी से हमेशा अपने वादों का पास रखा। अपने एक बयान में मसूद पज़ेश्कियान ने कहा था कि ईरान ने जंग से बचने के लिए हर रास्ता तलाश किया। हमारी तरफ से तमाम रास्ते खुले हैं। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात का ऐलान, आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में बड़ी कमी, दबाव के जरिए ईरान को हथियार डालने पर मजबूर करना एक वहम है। जंग के मुकाबले में सफारतकारी का बाहमी एहतराम कहीं ज्यादा महफूज और पायदार है। दूसरी जानिब तर्जमान ईरानी वजारत ख़ारजा इस्माइल बकाई का कहना है कि ओमान के साथ मिलकर आपने हुर्मुज़ की सिक्योरिटी का तरीकाकार बना रहे हैं। ओमान और बैनुल अक़वामी अदारों की हम आहंगी से कोशिशें जारी हैं। ईरान दीगर रास्तों के ताउन से महफूज जहाजरानी के लिए प्रोटोकॉल तैयार करने को तैयार है। अमेरिका की ईरान को 25 अरब डॉलर के असासों की वापसी और 3.67% यूरेनियम अफजूदगी की पेशकश कर दी। ईरानी सियासी मुबस्सिर अली गुलहाकी ने दावा किया है कि अमेरिका ने ईरान को एक नई तजवीज़ पेश की है जिसमें 25 अरब डॉलर के मुजमद असास से जारी करने और 3.67% यूरेनियम अफजूदगी की इजाज़त और महदूद मुद्दत के लिए ईरानी तेल की फ़रोख्त की सहूलत शामिल है। एक्स पर बयान में अली गुलहाकी ने लिखा, अमेरिका चाहता है कि जंग के खात्मे, आबने हुर्मुज़ की बहाली, पानियों में पाबंदियों में नरमी और जोहरी इक़दामात से मुतल्लिक तमाम निकात पर एक साथ इत्तफ़ाक़ किया जाए। जबकि ईरान का मुतालबा है कि इन इक़दामात पर 30 दिन में अमल दरामद और तस्दीक के बाद ही जोहरी मुज़ाकरात आगे बढ़ाए जाएँ। ईरान की जानिब से पाकिस्तान के जरिए नई अमरीकी तजावीज़ मिलने की तस्दीक कर दी गई है। अमरीकी सदर के हालिया बयान पर रद्द-ए-अमल में इस्माइल बकाई ने कहा कि धमकियों से पॉलिसियों पर असर नहीं पड़ता। अमरीकी हुकाम संजीदगी साबित करे, मुंजमद फंड की बहाली, अमरीकी नाकाबंदी का खात्मा वाज़िया मुतालबा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। नई तजावीज़ का जायजा ले रहे हैं। अमरीका को नेक नियति का सबूत देना होगा। ईरानी वजारत ख़ारजा के तर्जमान इस्माइल बकाई ने कहा है कि अमेरिका की जानिब से नई तजावीज़ मौसूल हुई हैं। ईरान तजावीज़ का जायज़ा ले रहा है। इस्माइल बकाई ने कहा है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात पाकिस्तानी साज़िशों के ज़रिए जारी हैं। हम जो चाहते हैं वो हमारा मुतालबा नहीं बल्कि हमारे हकूक़ हैं। ईरान पर अमरीकी पाबंदियाँ हटाना भी हमारे मुतालबात में शामिल है। उन्होंने कहा है कि अमरीका को नेक नियति साबित करना होगी। अमरीका को ईरानी बहरी जहाज़ों के खिलाफ बहरी कज़ाकी को ख़त्म करना होगा। ईरान इस वक्त अमरीका के नुक्ता नज़र का जायज़ा ले रहा है। 14 निकात की बुनियाद पर पैगामात का तबादला जारी है। तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला पैगामात के तबादले में सहूलत फराहम करने के लिए ईरान में मौजूद हैं। ओमान और बैनुल अक़वामी अदारों के साथ हम आहंगी से आबने हुर्मुज़ की पायदार सलामती यकीनी बनाने के लिए मेकनिज़म कायम करना चाहते हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। हमला हुआ तो जंग खित्ते से बाहर तक फैल जाएगी, पासदारान इनकलाब का वाज़िया पैगाम। ईरान की पासदारान इनकलाब ने धमकी दी है कि अगर अमेरिका ने तेहरान के खिलाफ दोबारा हमले शुरू किए तो वो इस बार जंग का दायराकार मशरिक़ वस्ता से बाहर तक
پھیل جائے گا۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کی رپورٹ کے مطابق یہ انتباہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی اس دھمکی کے بعد سامنے آیا، جس میں ان کا کہنا تھا کہ اگر ایران نے تنازع کے خاتمے کے لیے کسی معاہدے کو قبول نہ کیا تو وہ اس پر دوبارہ حملے کریں گے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ موقف اپنایا تھا کہ وہ ایران پر بمباری کی نئی مہم کا حکم دینے کے انتہائی قریب پہنچ چکے ہیں، تاہم انہوں نے سفارتکاری کو مزید موقع دینے کے لیے آخری لمحات میں اسے ملتوی کر دیا۔ دوسری جانب پاسداران انقلاب نے امریکہ کو مخاطب کرتے ہوئے ایک سخت گیر بیان جاری کیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ واشنگٹن اور اسرائیل اپنی اسٹریٹجک شکستوں سے سبق سیکھنے میں ناکام رہے ہیں اور ایک بار پھر دھمکیوں پر اتر آئے ہیں۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ اگر ایران کے خلاف جارحیت کی گئی جس علاقائی جنگ کا وعدہ کیا گیا تھا وہ اس بار خطے کی حدود سے باہر تک پھیل جائے گی۔ ہمارے تباہ کن وار ایسی جگہوں پر ہوں گے جن کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے، اور وہ تمہیں ملبے کا ڈیر بنا دیں گے۔ پاسداران انقلاب کا مزید کہنا تھا کہ اگرچہ امریکہ اور اسرائیل نے دنیا کی مہنگی ترین فوجی طاقتوں کے تمام تر صلاحیتوں کے ساتھ ایران پر حملہ کیا، لیکن ایران نے ابھی تک ان کے خلاف اپنی تمام تر صلاحیتوں کا مظاہرہ نہیں کیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بحری جہازوں کے لیے پیشگی اجازت لازمی قرار۔ ایران نے آبِ ہرمز میں کنٹرول زون قائم کر دیا۔ ایران نے آبِ ہرمز پر کنٹرول مزید سخت کرتے ہوئے ایک نیا کنٹرولڈ میری ٹائم زون قائم کرنے کا اعلان کیا ہے، جس کے تحت گزرنے والے بحری جہازوں کو پیشگی اجازت حاصل کرنا ہوگی۔ ایران کی خلیج فارس اسٹریٹ اتھارٹی نے ایکس پر جاری بیان میں کہا کہ ایران نے آبِ ہرمز میں کنٹرول زون قائم کر دیے ہیں۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ القوین سے کیشم جزیرے تک سمندری حدود کی نئی لائن مقرر کر دی گئی ہے۔ اتھارٹی کے مطابق اس علاقے سے کسی بھی قسم کی بحری آمد و رفت کے لیے اتھارٹی کے ساتھ رابطہ اور اجازت لازمی ہوگی، جو دنیا کی سب سے اہم بحری تجارتی گزرگاہوں میں سے ایک پر ایران کے سخت کنٹرول کی نشاندہی کرتا ہے۔ اس سے قبل ایران کی پاسداران انقلاب آبِ ہرمز انتظامی اختیارات کے لیے پرشین گلف اسٹریٹ اتھارٹی کے قیام کا اعلان کر چکی ہے۔ پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ ایران کی جانب سے اس آبی راستے میں بحری ٹریفک کا انتظام سنبھالنے کے بعد آبِ ہرمز سے گزرنے والی تمام فائبر آپٹک کیبلز ایران کی نگرانی، اجازت نامے اور ٹول فیس کے دائرہ اختیار میں ہوں گی۔ رپورٹ کے مطابق آبِ ہرمز میں بچھا زیر سمندر مواصلاتی نیٹ ورک روزانہ $10 ٹریلین سے زیادہ مالیت کے عالمی مالیاتی لین دین کا ڈیٹا منتقل کرتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران کا امریکہ کو سخت پیغام، جدید اور خفیہ ہتھیار استعمال کرنے کی دھمکی۔ ایران نے امریکہ کی ممکنہ فوجی کارروائیوں کی دھمکی کے بعد سخت رد عمل میں کہا ہے کہ اس کے پاس ایسے جدید ہتھیار موجود ہیں جو اب تک میدان جنگ میں استعمال نہیں کیے گئے۔ روسی خبرساں ادارے کے مطابق ایک ایرانی عسکری ذرائع نے دعویٰ کیا کہ ایران نے مقامی سطح پر جدید دفاعی اور حملہ آور ہتھیار تیار کیے ہیں جن کا ابھی تک عملی استعمال یا تجربہ نہیں کیا گیا۔ ایرانی ذرائع کے مطابق اگر امریکہ کی جانب سے دوبارہ حملہ کیا گیا تو ایران اس بار تحمل کا مظاہرہ نہیں کرے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ ایران ہر قسم کی ممکنہ کشیدگی کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ ذرائع کے مطابق ایرانی حکام نے واضح کیا ہے کہ دفاعی سازوسامان یا عسکری صلاحیت کے حوالے سے ایران کو کسی قسم کی کمی کا سامنا نہیں اور ملک اپنے دفاع کے لیے مکمل صلاحیت رکھتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ نے مشرق وسطیٰ میں اپنی فوجی موجودگی مزید مضبوط کرتے ہوئے لیزر ٹیکنالوجی سے لیس 2 جدید بحری ڈسٹرائر تعینات کر دیے۔ عالمی میڈیا رپورٹ کے مطابق امریکی محکمہ دفاع کے حوالے سے بتایا گیا کہ ان جنگی جہازوں کا مقصد خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی، ڈرون حملوں اور میزائل خطرات کا مقابلہ کرنا ہے۔ یہ ڈسٹرائر جدید لیزر سسٹم سے لیس جو ڈرون، چھوٹے بحری اہداف اور بعض میزائل خطرات کو انتہائی کم لاگت اور تیز رفتاری سے نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ امریکی بحریہ کا کہنا ہے کہ یہ ٹیکنالوجی روایتی میزائل دفاعی نظام کے مقابلے میں زیادہ مؤثر اور کم خرچ سمجھی جا رہی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق ان جہازوں کو خلیج فارس اور بحیرہ عرب کے قریب تعینات کیا گیا ہے، جہاں حالیہ مہینوں میں ایران حوثی حملوں اور بحری سلامتی سے متعلق خدشات میں اضافہ ہوا ہے۔
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران اور امریکہ کے درمیان معاہدے کے مسودے کو حتمی شکل دینے کے لیے سنجیدہ کوششیں جاری ہیں۔ عرب میڈیا کے مطابق پاکستان کی اہم شخصیت کل ایران کا دورہ کر سکتی ہے۔ اہم شخصیت کے دورے کے دوران اعلان کیا جا سکتا ہے کہ معاہدے کا حتمی مسودہ مکمل ہو گیا ہے۔ عرب میڈیا کا مزید کہنا ہے کہ مذاکرات کا اگلا دور حج سیزن کے بعد اسلام آباد میں ہوگا۔ خیال ہے کہ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی 24 گھنٹے کے اندر دوسری بار اہم دورے پر تہران پہنچے ہیں۔ محسن نقوی نے امریکہ ایران مذاکرات سے متعلق ایرانی قیادت سے ملاقاتیں کی ہیں۔ چند روز قبل بھی وزیر داخلہ محسن نقوی نے ایران کا دورہ کیا تھا، جہاں انہوں نے ایرانی صدر مسعود پزشکیان، چیف مذاکرات کار محمد باقر کلیباف اور وزیر خارجہ عباس عراقچی سے ملاقاتیں کی تھیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔